اللهم صلي على محمد وآل محمد. اللهم بارك على محمد وآل محمد. يا محمد صلى الله مولا حيدر يا دلا بر فاطمة سلام الله. السلام عليك صلوات عليك أهل البيت رسول الله. يا نبي يا علي يا حسين وحسن بعد رب العلا مقصود من. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن ہے. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن ہے. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن ہے. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن. گلیوں کوچوں میں جائیں جہاں کو یہ بتائیں ہیں انہی سے یہ محفل و زمانے میں حق کی صدائیں. باغ عالم انہی سے یہ بہاریں انہی سے یہ نظارے انہی سے ہیں. روح ایمان انہی سے سلسلے سب انہی سے آستانے انہی سے ہے. یا نبی یا علی یا حسین و حسن یہی شام و سحر رہے میرا سخن. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن ہے. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن ہے. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن ہے. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن. نہ خدا ہے سفینہ ان کے جیسا کوئی نہ. سبحان اللہ کریم مجھ پہ کرم ہے ان کا نقش قدم ہے ان کا صراط مستقیم. میرے آقا نبی ہے میرے مولا علی ہے میرے ہادی حسین و حسن ہے. میرے آقا نبی ہے میرے مولا